أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السادس، چھٹا ناقص، اسلام کی عمارت کو گرانے والا، اسلام کے دائرے سے آدمی کو نکال باہر کرنے والا چھٹا جو معاملہ ہے، چھٹی جو بات ہے، نواقص اسلام میں سے جو چھٹا ناقص ہے وہ ہے من استہزأ بشیء من دین الرسول صلی اللہ علیہ وسلم او ثواب اللہ او عقابہ کفر. کوئی آدمی اللہ تبارک و تعالی کے دین کا مذاق اڑائے یا اللہ کے ثواب کا مذاق اڑائے یا اللہ تعالیٰ کے عذاب کا مذاق اڑائے. دیکھیے ہمارے سماج میں یہ جو مذاق کا معاملہ ہے اس کو سمجھنے میں ایک بڑی غلطی ہے. بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مذاق مذاق میں اگر مذاق کریں تو کوئی حرج نہیں. سب سے پہلے یہ سمجھ لیں مذاق اڑانا کیا ہوتا ہے، اس کو سمجھ لیں تو پھر اس کے بعد اگلی بات سمجھ میں آئے گی. مذاق اڑانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ کے دین کی کسی بھی بات کا اس لب و لہجے میں، اس انداز میں تذکرہ کریں جس میں اس کی تنقیص یا تحقیر یا اس کا درجہ گھٹانے کا کوئی پہلو نکلتا ہو. اللہ تعالیٰ کے دین کی کوئی بات ہے، ثواب کا کوئی تذکرہ ہے، عذاب کا کوئی تذکرہ ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے، آپ ہنسی کے انداز میں، ہنسانے کے انداز میں کچھ اس طرح اس کا تذکرہ کریں کہ جس سے اس کی تنقیص یا اس کا درجہ گھٹنے یا اس کی تحقیر کا کوئی پہلو نکلتا ہو، تو اس کو کہتے ہیں استہزاء. اس کو کہتے ہیں کسی چیز کا مذاق اڑانا یا کسی کو کہتے ہیں اس کا ٹھٹا مارنا یا ٹھٹا اڑانا. یہ جو ہے مذاق کرنا اسلامی شریعت کی نظر میں، آپ دنیا کے معاملات میں ایک انسان کا بھی مذاق اڑاتے ہیں تو گناہ ہے، لیکن وہ گناہ ہے. لیکن کسی شرعی مسئلے کا، دین کے کسی حکم کا، کسی ثواب کا مذاق اڑاتے ہیں تو پھر یہ کفر ہے. آدمی کا مذاق اڑاتے ہیں تو پھر یہ گناہ کا کام ہے، آپ اسے تکلیف دے رہے ہیں نا آپ. لیکن کسی شرعی مسئلے کا مذاق اڑاتے ہیں یہ کفر ہے. اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے آدمی کا آپ مذاق اڑاتے ہیں لیکن بنیاد شرعی مسئلہ ہوتا ہے، تو یہاں گناہ اور کفر دونوں ایک ساتھ اکٹھا ہے. آپ اگر کسی آدمی کے ساتھ ہنسی مذاق کر رہے ہیں، اس کا ٹھٹا اڑا رہے ہیں، یہ گناہ کا کام ہے. لیکن کسی شرعی مسئلے کا مذاق اڑا رہے ہیں، یہ کفر کا کام ہے. لیکن کسی آدمی کا مذاق اڑا رہے ہیں کسی شرعی مسئلے کے حوالے سے، تو یہ دو گناہ ایک ساتھ اکٹھا ہو رہے ہیں کہ آدمی کا بھی مذاق ہو رہا ہے اور اللہ تعالیٰ کے حکم کا بھی مذاق ہو رہا ہے، اور یہ کفر اور گناہ دونوں ایک ساتھ اکٹھا ہو رہا ہے. جیسے کسی آدمی کی داڑھی کا آپ مذاق اڑا رہے ہیں، تو آپ آدمی کا مذاق اڑا رہے ہیں لیکن حوالہ اللہ تعالیٰ کے دین کا حکم ہے. کسی خاتون کسی لڑکی کے حجاب کا مذاق اڑا رہے ہیں، یا کوئی آدمی اپنا پاجامہ وغیرہ اپنے ٹخنے سے اوپر رکھتا ہے نبی کی سنت کے حکم کی پیروی میں، اللہ کے نبی کا جو حکم ہے اس کی پیروی میں، آپ اس کا مذاق اڑا رہے ہیں. تو مذاق آپ آدمی کا اڑا رہے ہیں لیکن بنیاد شرعی مسئلہ ہے، تو پھر آپ کا یہ مذاق آدمی کا بھی مذاق ہے، شرعی مسئلے کا بھی مذاق ہے. تو یہ جو مذاق ہے، یہ جو ٹھٹا ہے، یہ اسلامی شریعت کی نظر میں کفر کے درجے کا کام. یہاں کچھ لوگ جو ہے ایک مسئلہ سمجھنے میں ذرا سی غلطی کرتے ہیں. بسا اوقات بعض لوگ کچھ جوکس سناتے ہیں، جس کو آپ کہتے ہیں لطیفہ سنانا. اس میں کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے، دیکھیے کہ لطیفہ سنانے میں کبھی کسی نماز کا تذکرہ آ جاتا ہے، کبھی کسی روزے کا، کسی شرعی حکم کا تذکرہ آتا ہے، وہ لطیفہ ہے. لطیفے میں نماز کا یا فلاں کا ذکر آیا ہے، یہ ناپسندیدہ ہے. ہماری گفتگو میں، ہنسی مذاق میں، وہی حلال مذاق ہے، وہی جائز مذاق ہے جو سچ پر مبنی ہے، پہلی بات. لیکن ساتھ ہی یہ بھی ہے کہ اس میں شاعر اللہ کی تعظیم ہونی چاہیے. ٹھٹے مذاق کے معاملات میں ایسی چیزوں کو در نہیں آنا چاہیے، بیچ میں آنا نہیں چاہیے. لیکن ایک بات کا فرق رکھیں، اگر کسی لطیفے میں نماز کا ذکر آ رہا ہے، اگر کسی مسئلے میں کسی شرعی حکم کا تذکرہ آ رہا ہے، لیکن اس کی تنقیص نہیں ہو رہی، اس کو گھٹایا نہیں جا رہا ہے، تذکرہ آ رہا ہے. میں نے جیسے کہا نا،
آدمی کا مذاق ہو رہا ہے لیکن مسئلے کا مذاق نہیں ہو رہا ہے تو اس کو جو ہے استہزاء نہیں کہیں گے براہ راست. اس لیے کہ بسا اوقات ہم نے یہ دیکھا ہے کہ لوگ یہ استہزاء کا مسئلہ مذاق کے مسئلے میں ذرا غلو کا شکار ہو جاتے ہیں, ہر مسئلے کو استہزاء بنا دیتے ہیں, ہر مسئلے کو دین کا مذاق بنا دیتے ہیں. نہیں, ایسا نہیں. آپ کو میں نے بتایا ہے کوئی بھی ایسی گفتگو, کوئی بھی ایسا کام جس کی وجہ سے کسی شرعی مسئلے کا درجہ گھٹتا ہو یا اس کے تئیں لوگوں کے دلوں میں حقارت کا پہلو آتا ہو یا اس کا درجہ گھٹانے کا کوئی پہلو آتا ہو, ایسی کوئی بات اگر آتی ہے تو پھر یہ دین کے معاملے میں مذاق کی بات آتی ہے. لیکن اگر دین کے کسی مسئلے کا تذکرہ آتا ہے لیکن مذاق کا یا جو ٹھٹے کا پہلو کسی دوسری طرف ہے تو پھر اس کو دین کا مذاق نہیں کہیں گے. یہ بڑا نازک سا مسئلہ ہے, بہت سارے لوگ اس میں فرق نہ کر کے ہر مسئلے کو جو ہے دین کے مسئلے کا مذاق بنا دیتے ہیں. ایک غلطی ہے. اور دوسری غلطی اس کے مقابلے میں کرنے والے کیا کرتے ہیں, کوئی آدمی دین کا مذاق اڑانے والی کوئی بات کرتا ہے نماز کے تعلق سے, ثواب کے تعلق سے, عذاب کے تعلق سے, کسی بات کا واقعی مذاق اڑاتا ہے, اور لیکن جب اس کو کہا جاتا ہے کہ بھائی یہ دین کا مذاق اڑانا کفر ہے تو کہتا ہے میں سیریس نہیں ہوں, میں تو بس ایسے ٹائم پاس کے لیے کہہ رہا تھا. آئندہ آئے گی بات. شیخ الاسلام محمد عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات کہی ہے کہ نواقض اسلام میں مذاق نہیں ہے. اگر کوئی آدمی مذاق میں بھی ان نواقض کا ارتکاب کرتا ہے تو یہ کفر ہے. وہ آدمی کہتا ہے میں سیریس نہیں ہوں, میں جو میرا انٹینشن وہ واقعی نہیں ہے کہ میں واقعی مذاق, بس وقت گزارنے کے لیے میں نے کہہ دیا, ورنہ میں تو جو دل سے مانتا ہوں. کہا جائے گا نہیں, یہ مذاق کا میدان ہے ہی نہیں. اور آپ اگر مذاق کہتے ہیں تو مذاق کہنے کی گنجائش بھی نہیں ہے اس میں, آپ کے مذاق کو بھی یہاں سنجیدگی پہ محمول کیا جائے. تو یہ جو مسئلہ ہے کسی کا مذاق اڑانے والی بات, یہ بڑی جو ہے اہم ہے. اب اسلامی شریعت میں یہ مذاق اڑانے کی مثال کیا ہے اور اس بات کی دلیل کیا ہے کہ استہزاء بالدین, دین یا دین کے کسی مسئلے کا مذاق اڑانا کفر ہے, تو یہ جنگ تبوک میں پیش آوردہ ایک واقعہ ہے اور اس واقعے کے بعد نازل ہونے والی قرآن مجید کی سورہ توبہ کی آیت ہے. جنگ تبوک کا سفر لمبا سفر تھا, لوگ مختلف مقامات پر, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ جو تھے وہ اور ان کے ساتھ بعض منافقین بھی چل نکلے تھے, تو وہ کیا کرتے تھے, پڑاؤ ڈالتے تھے دوران سفر, قیام کے لیے رکتے تھے مختلف جگہ. ایک جگہ پڑاؤ ڈالا گیا تو کچھ ایک منافق نے, اب جنگ کے لیے نکلے ہیں جیسے عام بھی آپ بھی جانتے ہیں, سفر میں جب نکلتے ہیں تو ایک ساتھی دوسرے ساتھی کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتا ہے, مذاق کرتا ہے. منافق نے کیا کیا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام صراحت کے ساتھ نہیں لیا. ایک روایت سے پتہ چلتا ہے کہ اس نے مفرد کا صیغہ استعمال کیا, اور بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ اس نے اللہ کے نبی اور دیگر صحابہ کو مراد لیا, ایک جماعت ان کے بارے میں اس نے کہا کہ ہمارے یہ لوگ جو ہے نا, یہ جو ساتھ میں ہمارے, ان سے بڑا پیٹو ہم نے کسی کو نہیں دیکھا, اور ان سے زیادہ جو ہے ہم نے جھوٹا کسی کو نہیں دیکھا, کمزور کسی کو نہیں دیکھا, اور ان سے زیادہ میدان جنگ میں بزدل کسی کو نہیں دیکھا. یہ اس کے الفاظ تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے بارے میں یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو ہے ناپسند ہوگی, اس لیے کہ اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تنقید ہے. آپ کو اگر میں کہہ دوں آپ پیٹو ہیں, بڑے پیٹ والے ہیں, اور بڑے پیٹ سے مراد خوب کھانے پینے والے, جس میں جو ہے توہین کا پہلو ہے, تحقیر کا پہلو ہے, تذلیل کا پہلو ہے, آپ نہیں برداشت کر سکتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اس قسم کی کوئی بات کہنا, چاہے وہ اکیلے کہا ہو یا صحابہ کے ساتھ ملا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کہا ہو, یہ بہت بڑی بات تھی. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بزدل کہنا, یہ بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی توہین تھی, تحقیر تھی. بات آپ دیکھیں, اس آدمی نے جب یہ بات کہی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کی آیت اتار دی اور اتار کر ان لوگوں کے بارے میں کہا کہ یہ لوگ آپ کے پیٹھ پیچھے ایسا آپ کا مذاق کر رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چل گیا اور اس منافق کو بھی پتہ چلا کہ آیت کریمہ نازل ہوئی ہے, تو وہ آیا آ کر کہنے لگا کہ اللہ کے نبی میں تو صرف جو ہے وقت گزار رہا تھا, سفر لمبا ہے, لوگ تھک گئے, تو ہنسی مذاق کے لیے دو جملے میں نے ایسے ہی کہہ دیے, ورنہ واقعی معلوم ہے میرا ایسی سوچ نہیں, میرا ایسا خیال نہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے آیت کریمہ اتاری کا وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ, اگر آپ ان کو پوچھ کر دیکھے تو کہتے ہیں لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ, کہتے ہیں ہم تو جو ہے بس ایسی باتوں میں لگے ہوئے تھے اور کھیل کود کے طور پہ بطور مذاق کے ہم نے کہہ دیا تھا,
ورنہ ہمارا کوئی مطلب سیریس مقصد نہیں تھا، واقعی معنوں میں جو میں نے کہا ہے وہی میرا مقصد ہے، ایسا نہیں بس میں نے ایسے ہی زبان پہ کچھ جملے آئے میں نے کہہ دیا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا قل ابی اللہ و آیاتی و رسولہ کنتم تستہزئون، کیا اللہ کا مذاق کر رہے تھے، رسول کا مذاق کر رہے تھے اور اللہ کی آیتوں کا مذاق کر رہے تھے؟ لا تعتذروا، اب عذر پیش نہ کرو. قد کفرتم بعد ایمانکم، ایمان لانے کے بعد تم نے کفر کا ارتکاب کیا، ایمان لانے کے بعد تم نے کفر کا ارتکاب کیا ہے. مفسرین نے یہاں لکھا ہے کہ تم نے زبان سے جو ایمان کا اقرار کیا تھا اس مذاق کے ذریعے اس زبانی ایمان کو بھی تم نے ختم کر دیا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا ان نعفو عن طائفۃ منکم نعذب طائفۃ بانہم کانوا مجرمین. تو یہ جو مسئلہ ہے کہ دین کی کسی بھی بات کا مذاق اڑانا نہیں چاہیے. ایک مسلمان اگر آپ ہیں، آپ عمل نہیں کر رہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے لیکن یہ کفر نہیں. لیکن اگر آپ مذاق اڑا رہے ہیں، چاہے آپ خود عمل کرتے ہو، دین کی کسی بھی چیز کا مذاق اڑائیں تو پھر اسلامی شریعت کی نظر میں یہ کفر کے درجے کا کام ہے، یہ کفر کے درجے کی بات ہے. اسی لیے شیخ الاسلام نے کہا من استہزأ بشیء من دین الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، جو آدمی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی کسی بھی چیز کا مذاق اڑائے، او ثواب اللہ، یا ثواب کے کسی مسئلے کا مذاق اڑائے. جیسے جنت ہے، جنت کی نعمتیں، جنت میں ملنے والی حور عین ہیں یا دیگر چیزیں. آج آپ کو پتا ہے یہ جو اسلام اور مسلمانوں کے خلاف دہشت گردی کا الزام اور اس حوالے سے بہت سارے، اور دوسری طرف تکفیری ذہن رکھنے والے لوگوں کی وجہ سے ایک مسئلہ سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ پاپولر ہے، بہت زیادہ عام ہے، وہ ہے 72 حوروں کا تذکرہ. آپ اکثر سوچتے دیکھتے ہوں گے کہ غیر مسلم مسلمان کا کچھ چھیڑنے کے لیے کہتا ہے کہ یہ لوگ جو ہے جہاد میں لگے ہوئے ہیں اس لیے کہ ان کو 72 حوریں چاہیے. آپ یہ بات یاد رکھیں کہ غیر مسلم ہے وہ تو غیر ہے، لیکن کبھی کوئی مسلمان اس کے لب و لہجے میں حوروں کا مذاق اڑائے یا جو جنت کی کسی بھی نعمت کا، اللہ کے کسی بھی ثواب کا مذاق اڑائے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ کفر ہے. ایسے ہی جہنم کا عذاب ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے الگ الگ قسم کے عذاب کا تذکرہ کیا ہے. آپ اگر ایسے کسی لب و لہجے میں اللہ کے عذاب کا تذکرہ کرتے ہیں جس سے اس کی ہیبت کے مقابلے میں اس کو ہنسی مذاق کا معاملہ بنا رہے ہیں آپ، تو پھر اسلامی شریعت کی نظر میں یہ کفر کے درجے کی بات ہے، اس کو ہمیں یاد رکھنا چاہیے. کہتے ہیں کفر، جو آدمی ایسا کرے گا وہ آدمی کفر کا ارتکاب کرے گا. والدلیل قوله تعالى، اور اس مسئلے کی دلیل اللہ تعالیٰ کی یہ آیت ہے، اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے قل ابی اللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون، آپ کہہ دیجئے یا ان سے پوچھئے کہ اللہ کے ساتھ، اس کی آیتوں کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ کنتم تستہزئون، تم مذاق کر رہے تھے، ٹھٹا کر رہے تھے. لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم، اب عذر پیش نہ کرو، ایمان کے بعد تم نے کفر کیا. یہ ہو گیا چھٹا ناقض یا چھٹی بات جس کی وجہ سے ایک آدمی دائرہ اسلام سے باہر ہو سکتا ہے.